إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ ذی الحجہ کا محترم مہینہ آج سے شروع ہو گیا ہے، یہ اسلامی کیلنڈر کے اعتبار سے آخری اور بارہواں مہینہ ہے۔ یہ مہینہ کئی اعتبار سے بہت عظیم مہینہ ہے اور خاص طور پر اس کے پہلے 10 دن بہت ہی زیادہ عظمت والے اور فضیلت والے دن ہیں۔ قرآن مجید کی جو 2 آیات میں نے پڑھی ہیں سورہ فجر کی، ان میں اللہ رب العالمین نے قسم کھا کر فرمایا، قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی۔ 10 راتوں سے مراد اکثر مفسرین کے نزدیک ذی الحجہ کے یہ 10 ایام ہیں، پہلی سے لے کر 10 تاریخ تک۔ یہ 10 دن اعمال صالحہ کے اعتبار سے بڑے اہم ہیں، اللہ رب العالمین کو دوسرے ایام کے مقابلے ان ایام میں کیے جانے والے نیک عمل بہت زیادہ پسند ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے بیان فرمایا ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من ایام العمل الصالح فیہا احب الی اللہ من ہذہ الایام یعنی ایام العشر۔ قالوا یا رسول اللہ ولا الجہاد فی سبیل اللہ، قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء رواه البخاري۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عشر ذی الحجہ کے اعمال دیگر ایام کے مقابلے اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہیں۔ آپ سے پوچھا گیا کہ ولل جہاد فی سبیل اللہ، ولل جہاد فی سبیل اللہ، اے اللہ کے رسول، اللہ کے راستے میں جہاد سے بھی افضل ہیں؟ فرمایا، ولل جہاد فی سبیل اللہ، ہاں اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنے سے زیادہ افضل ہیں ان 10 دنوں کے اعمال صالحہ۔ لیکن وہ شخص جو اللہ کے راستے میں نکلا اور اپنی جان اور مال اس نے قربان کر دی اور وہ اس حال میں واپس ہوا کہ جو کچھ وہ لے کر گیا تھا سب اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا، تو وہ اس سے مستثنی ہے۔ اتنے اہم ہیں یہ 10 ایام، ان میں اعمال صالحہ آپ فرائض کے علاوہ نوافل کی پابندی کریں، نفلی روزوں کا اہتمام کریں، صدقہ و خیرات کریں اور اسی طرح اللہ رب العالمین کا ذکر کثرت کے ساتھ کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عشرے کی 9 تاریخ کے روزے کی بڑی اہمیت بیان فرمائی ہے۔ ایک حدیث ہے صحیح مسلم میں جس میں آپ نے فرمایا کہ صیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنۃ التی قبلہ والسنۃ التی بعدہ۔
نو تاریخ کا روزہ یوم عرفہ کا روزہ اتنا اہم ہے کہ ایک سال پچھلا اور ایک سال آئندہ کے صغیرہ گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے۔ ایک اور روایت ہے اس تعلق سے مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الیہ العمل فیہن من ہذہ الایام العشر فاکثروا فیہن من التحلیل والتکبیر والتحمید۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک 10 دن ذوالحجہ کے 10 دن بہت زیادہ اہم ہیں، اور ان میں کیے جانے والے اعمال اللہ کو بہت زیادہ پسند ہیں، ان میں یہ عمل آپ کثرت کے ساتھ کیا کریں۔ فاکثروا فیہن، کثرت کے ساتھ یہ عمل کریں، من التحلیل والتکبیر والتحمید، تحلیل تکبیر اور تحمید کا ورد رکھیں۔ تحلیل کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، تحمید کہتے ہیں الحمدللہ، اور تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر۔ لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، وللہ الحمد، یا الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، یہ کلمات جو ہیں یہ کثرت کے ساتھ اس مہینے میں اور اس مہینے کے ان 10 ایام میں خاص طور پر پڑھنے چاہیے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ وکان ابن عمر رضی اللہ عنہ و ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ یخرجان الی السوق فی ایام العشر یکبران و یکبر الناس۔ حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت ابو ہریرہ ان 10 دنوں میں بازاروں میں نکل جاتے تھے اور بلند آواز سے تکبیرات پڑھتے تھے، ان کی تکبیرات سن کر دوسرے لوگ بھی تکبیرات پڑھنے لگتے تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 ایام کی یہ فضیلت بیان فرمائی، تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان 10 دنوں میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت کے ساتھ کریں، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، وللہ الحمد، یا اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ ان تکبیرات کا کثرت سے معمول رکھیں، اپنی دکان پر بھی بیٹھ کر پڑھتے رہیں، بازار میں نکلیں تو وہاں پڑھتے رہیں، گھر میں ہوں تو وہاں بھی پڑھیں۔ تو کثرت کے ساتھ تکبیرات پڑھیں، اعمال صالحہ انجام دیں، اور اللہ تعالیٰ کے دین کی طرف زیادہ سے زیادہ راغب ہوں۔ اسی طرح ان 10 ایام میں قربانی کے تعلق سے تفصیلات تو انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو آئیں گی، باقی کچھ اہم اور ضروری معلومات آج بھی میں انشاءاللہ آپ کے سامنے عرض کیے دیتا ہوں کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا رأیتم ہلال ذی الحجہ وأراد احدکم ان یضحی فلیمسک عن شعره وأظفاره۔ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو آدمی ذوالحجہ کا چاند دیکھ لے اور وہ قربانی کا ارادہ رکھتا ہو تو اپنے بال اور ناخن نہ تراشے، اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے۔ تو جو حضرات قربانی کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے لیے یہ حکم بھی ہے کہ وہ اپنی مونچھیں نہ تراشیں، ناخن نہ تراشیں، بغل اور زیر ناف کے بال نہ لیں، ان سے اجتناب کریں، قربانی سے فارغ ہو کر پھر ان کاموں کو انجام دیں۔ اسی طرح ایک اور حدیث بھی ہے ابو داؤد میں، اور اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے امت کے ان غریبوں کا کتنا خیال رہتا تھا جو قربانی کی استطاعت نہیں رکھتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال امرت بیوم الاضحیٰ عیدا جعلہ اللہ عز و جل لہذہ الامہ۔ وہ فرماتے ہیں کہ عید الاضحیٰ کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں عید کرنے کا، عید منانے کا حکم دیا، اور فرمایا کہ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے اس امت کے لیے ہے۔ قال الرجل، ایک آدمی نے کہا ارأیت ان لم اجد الا اضحیۃ انثیٰ، میرے پاس ایک بکری ہے
उसके अलावा कोई जानवर मेरे पास कुर्बानी के लिए नहीं है, बकरी ऐसी है जो दूध देती है, तो क्या मैं उसकी कुर्बानी कर सकता हूँ? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, तुम उसकी कुर्बानी ना करो। वलाकिन तअखुदु मिन शारिका व अज़फारिका व तक़ुस्सु शारिबका व तहलिकु आनतका فتلك تمام اضحیتك عند اللہ عز و جل رواہ ابو داود۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس کی قربانی مت کرو، تمہیں چاہیے کہ تم عید کی نماز کے بعد اپنے ناخون تراش لو، اپنے بال صاف کر لو، اور اسی طرح اپنی مونچھیں پست کر لو، زیر ناف کے بال صاف کر لو۔ فتلك تمام اضحیتك، یہی تمہاری قربانی ہے، اللہ اکبر، یہی تمہاری قربانی ہے کہ تم نماز عید کے بعد اپنے بال تراش لو، مونچھیں تراش لو، ناخون کاٹ لو، زیر ناف کے بال صاف کر لو۔ فتلک تمام اضحیتک عند اللہ عز و جل، اللہ کے نزدیک یہی تمہاری قربانی ہے۔ تو یہ ان حضرات کے لیے ہے جو قربانی کی استطاعت نہیں رکھتے، وہ بھی اگر یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ ان کو بھی قربانی کا اجر ملے گا۔ قربانی ایک بڑا عظیم عمل ہے، اس کا تاریخی پس منظر ہے اور وہ پس منظر بھی بہت عظیم ہے، اور اس کا تعلق اللہ تعالیٰ کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہے۔ بہت تفصیلات کا موقع نہیں ہے، بہت ساری چیزیں آپ کے علم میں بھی ہیں اور بیان بھی کی جا چکی ہیں، سن بھی چکے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے خلیل تھے اور انہیں اللہ نے خود اپنا خلیل بنایا تھا۔ خلیل عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے کہ نہایت مخلص اور گہرا دوست، یعنی دوستی کی آخری انتہا پر پہنچا ہوا دوست۔ یہ جو بہت سے دوسرے الفاظ بھی عربی زبان میں دوست کے لیے آتے ہیں، مولا کا لفظ بھی آتا ہے، لیکن مولا کے ترجمے میں اور اس کے مفہوم میں وہ خاصیت پیدا نہیں ہوتی جو خلیل کے ترجمے میں آتی ہے۔ جس خلیل جسے کہا جاتا ہے اس کا معنی ہوتا ہے دل کی گہرائیوں سے دوست، بہت گہرا دوست، بڑا مخلص دوست، یعنی دوستی کی آخری انتہا، اس کے بعد پھر کوئی مقام ہی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنایا، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنا دوست بنایا تھا، خلیل بنایا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا تھا کہ اگر مجھے اپنا خلیل کسی کو بنانا ہوتا تو میں ابوبکر صدیق کو خلیل بناتا، لیکن میں نے اللہ کو خلیل بنا لیا، میں نے اللہ کو خلیل بنا لیا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو خلیل بنایا تھا اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا۔ تو ابراہیم علیہ السلام کا مقام ہمارے یہاں بڑا اہم ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے متعدد مقامات پر ان کا ذکر خیر کیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام وہ نبی اور رسول ہیں کہ جن کا ذکر اللہ تعالیٰ نے، ان کے بچپن کا ذکر کیا ہے، ان کی جوانی کا ذکر کیا ہے، ان کے بڑھاپے کا ذکر کیا ہے، اور ان کی آزمائشوں اور قربانیوں کا ذکر کیا ہے۔ اور تمام آزمائشوں اور قربانیوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اول درجے میں پاس ہوئے، پہلی پوزیشن سے بھی زیادہ انہوں نے پوزیشن حاصل کی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے امتحانات میں کامیابی کا ذکر کیا ہے کہ جب ابراہیم کو آزمائشوں میں مبتلا کیا گیا اور اس میں کامیابی کے ساتھ گزر گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت بڑا انعام دیا، انعام عطا فرمایا، فرمایا انی جاعلک للناس اماما، ابراہیم ہم آپ کو دنیا کے تمام لوگوں کا امام بناتے ہیں، تمام لوگوں کا امام بناتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سننے کے بعد فوراً فرمایا، وَمِن ذُرِّيَّتِي،
اے اللہ مجھے تو تو نے منصب امامت پر فائز کر دیا ہے، یہ بہت بڑا مقام ہے، لیکن میری اولاد کے لیے کیا، میرے بچوں کے لیے کیا، کیا انہیں بھی یہ مقام ملے گا، کیا وہ بھی اس مقام کو پہنچ سکتے ہیں؟ یہاں سے ہمیں ایک چیز کا درس ملتا ہے، اور وہ درس یہ ملتا ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کی کس انداز میں تربیت کرنی ہے، اپنے بچوں کو کس انداز میں تعلیم دینی ہے، اپنے بچوں کو خیر کے کاموں میں کس انداز میں لگانا ہے، اپنے بچوں کو ان کاموں کو کس طرح سکھانا ہے جو خیر کے کام ہم انجام دیتے ہیں، اور اسی کو کہا جاتا ہے سیکنڈ ہینڈ تیار کرنا۔ آپ کاروبار کرتے ہیں تو آپ اپنی بچوں کو اپنے کاروبار کے گر سکھاتے ہیں، دکان پر بٹھاتے ہیں، دوسرے کی دکان پر کام سیکھنے کے لیے بھیجتے ہیں، اور یہ کوشش کرتے ہیں کہ میرا بیٹا مجھ سے اچھا تاجر بنے، مجھ سے اچھا دکاندار بنے، مجھ سے اچھا بزنس مین بنے۔ بہت اچھا جذبہ ہے یہ، لیکن میرے بھائیوں اسی طرح اور اس سے بھی کہیں زیادہ ہماری کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارا بچہ ہم سے زیادہ دیندار بنے، ہم سے زیادہ خیر کے کام کرنے والا بنے، ہم سے زیادہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا بنے، ہم سے زیادہ پڑوسیوں کا خیال رکھنے والا بنے، ہم سے زیادہ رشتہ داریوں کے حقوق ادا کرنے والا بنے۔ یہ بھی ہمارا جذبہ ہونا چاہیے، اور اس انداز میں بھی ہمیں اپنے بچوں کی تربیت کرنی چاہیے۔ ہم کسی خیر کے کام میں لگے ہوئے ہیں، کوئی کمیٹی کے ہم ممبر ہیں، اپنے بچوں کو بھی ہم اس میں آگے بڑھائیں، اور کوشش کریں کہ ہمارا بچہ ہماری جگہ لے اور اس کام کو آگے بڑھائے۔ کام آگے بڑھے، کام رکنا نہیں چاہیے، تو یہ کوشش ہم میں سے ہر ایک کی ہونی چاہیے۔ اسی جذبے کے تحت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فوراً اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ قال ومن ذریتی، اے اللہ میرے بچوں کے لیے کیا ہے، مجھے تو منصب امامت آپ نے عطا کر دیا لیکن بچوں کے لیے کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا لا ینال عہد الظالمین، ابراہیم آپ کی اولاد میں جو ظالم ہوں گے ہم انہیں یہ منصب عطا نہیں کریں گے۔ ظالموں کے لیے کچھ نہیں ہے، ہاں جو آپ کی اولاد میں نیک مخلص اور محسن ہوں گے ان کے لیے مقامات ہیں، ان کے لیے بڑے بڑے منصب ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے نبوت کا سلسلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں چلایا، اور بے شمار انبیاء ان کی اولاد میں پیدا ہوئے۔ ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو آخری نبی تھے وہ بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی اولاد میں سے تھے، حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل، یہ دو بیٹے ان کے تھے، دونوں سے اولادیں چلیں، دونوں سے نسل چلی۔ اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں بھی انبیاء کا سلسلہ رہا، اور اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے، اور اللہ نے آپ کو اپنا سب سے اہم آخری نبی اور رسول بنا کر بھیجا۔ تو ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کی ملت، ابراہیم علیہ السلام کا دین بڑا اہم ہے، اس کے بارے میں قرآن مجید میں متعدد آیات ہیں جن میں فرمایا گیا کہ فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، ملت ابراہیم کی پیروی کرو۔ وہ کون ابراہیم جو یکسو تھے، سارے دنیا کے معاملات سے کٹ کر صرف اللہ کے تھے، اللہ کی طرف رجوع کرنے والے اخلاص کے ساتھ، وہ مشرکوں میں سے نہیں تھے۔ تو ابراہیم کی پیروی کرو ان کی ملت کی۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا اِنَّ اِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً قَانِتًا لِلَّهِ حَنِيفًا وَلَمْ يَكُ مِنَ الْمُشْرِكِينَ شَاكِرًا لِأَنْعُمِهِ اجْتَبَاهُ وَهَدَاهُ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ ثُمَّ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ أَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ۔ اللہ اکبر۔ فرمایا ابراہیم خود اپنی ذات میں ایک امت تھے، اکیلے ابراہیم ایک امت تھے۔ امت ایک گروہ پر اس لفظ کا اطلاق ہوتا ہے، ایک جماعت، ایک گروہ کو امت کہا جاتا ہے، لیکن اس آیت میں اکیلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اس لفظ کا استعمال کیا گیا ہے، اِنَّ اِبْرَاهِيمَ كَانَ اُمَّتًا، کہ ابراہیم
اپنی ذات میں ایک امت تھے قانت للہ، جو اللہ تعالیٰ کے فرما بردار تھے. کیا خصوصیت تھی ان میں؟ خصوصیت ہے قانت للہ، اللہ کے فرما بردار، قطعی اللہ کی نافرمانی نہ کرنے والے، مکمل طور پر اللہ کے آگے سرنڈر کرنے والے اور اللہ کے فرما بردار. ولم یکو من المشرکین، اور وہ مشرکین میں سے نہیں تھے. شاکر لانعمہ، اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے والے. اللہ اکبر، یہ نیک لوگوں کی صفات میں سے ایک بڑی اہم صفت ہے، شکر گزاری. جس حال میں بھی اللہ نے رکھا ہے اس کا شکر ادا کرتا رہے بندہ، اور جب شکر گزاری کرے گا تو اللہ کا عذاب ٹل جائے گا، اللہ کا غصہ ختم ہو جائے گا، اور اللہ کی طرف سے رحم و کرم کا معاملہ ہوگا. جب آدمی اللہ کا شاکر ہو جائے گا، اللہ کی نعمتوں پر شکر گزاری کرے گا. تو ابراہیم علیہ السلام کی خصوصیت کیا تھی؟ شاکر لانعمہ، اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے والے. اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم، ہم نے انہیں منتخب کر لیا تھا اور ہدایت دی ان کو صراط مستقیم کی. وآتیناہ فی الدنیا حسنہ، اور ان کی دنیا بھی ہم نے بہتر بنائی. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور آخرت میں بھی وہ صالحین میں سے ہیں. ثُمَّ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، پھر ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے، آپ کی طرف وحی کی ہے. أَنِ اتَّبِعْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا، کہ آپ ملت ابراہیم کی اتباع کریں. وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ، جو مشرکین میں سے نہیں تھے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا، ملت ابیکم ابراہیم ہو سماکم المسلمین من قبل وفی ھذا لیکون الرسول شہیدا علیکم وتکونوا شہداء علی الناس فاقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ واعتصموا باللہ ہو مولاکم فنعم المولا ونعم النصیر. بڑی اہم آیت ہے، اس میں فرمایا گیا ملت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ ابراہیم کا دین ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ ابراہیم تمہارے باپ ہیں. ملت ابیکم ابراہیم، کتنا عظیم رشتہ اللہ تعالیٰ نے قائم کیا ہے اس امت کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ. ملت ابیکم ابراہیم ہو سماکم المسلمین، اور اللہ تعالیٰ نے تمہارا نام مسلم رکھا. مسلم کہتے ہیں فرما بردار کو، من قبل وفی ھذا، اس قرآن کریم میں بھی اور اس سے پہلے بھی. لیکون الرسول شہیدا علیکم، اور رسول کو ہم نے تم پر گواہ بنایا ہے. وتکونوا شہداء علی الناس، اور تمہیں لوگوں پر گواہ بنا دیا ہے. فاقیموا الصلاۃ، پس نماز قائم کرو، نماز ادا کرو. وآتوا الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرو. واعتصموا باللہ، اور اللہ تعالیٰ کو مضبوطی کے ساتھ تھام لو، اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو، اللہ سے اپنے رشتے کو مضبوط کر لو. ہوا مولاکم، وہی تمہارا کارساز ہے، وہی تمہارا کارساز ہے. فنعم المولا ونعم النصیر، اور اللہ رب العالمین ہی تمہارا کارساز ہے، اور وہی تمہارا بہترین مددگار ہے. تو میرے بھائیوں، قرآن کریم کی یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے کہ ہم ملت ابراہیم کا اتباع کریں اور مسلم بن کر زندگی گزاریں. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، تم دنیا سے اس حال میں جاؤ کہ تم مسلم ہو، فرما بردار ہو، مسلمان ہونے کی حالت میں دنیا سے جاؤ. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے نیک بندوں کے خصوصیات بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ نماز پڑھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اور اللہ رب العالمین کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط کرتے ہیں. جب بندہ ان اعمال کو صحیح طور پر ادا کرے گا، مخلصانہ طور پر، اللہ کی مدد اس کے شامل حال ہوگی. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا، وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. فرمایا گیا، اور یہ باعتبار دین اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے؟ بہتر انسان کی نشاندہی کی جا رہی ہے کہ باعتبار دین اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے
جو اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے تابع کر دے، اللہ کے حوالے کر دے، اللہ کی اطاعت کرے، اور وہ ہو بھی نیک کام کرنے والا، اور ابراہیم حنیف کی پیروی کرنے والا، اور ابراہیم کو اللہ نے اپنا خاص دوست بنا لیا تھا۔ تو میرے بھائیو، قرآن مجید کی ان آیات میں اور ان کے علاوہ بھی آیات ہیں قرآن مجید میں بے شمار حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے، ان کی قربانیوں کے تعلق سے، ان کو آپ پڑھیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا صرف ایک واقعہ جو قربانی سے تعلق رکھتا ہے، حالانکہ یوں تو جتنے واقعات آپ دیکھیں گے ان میں سب سے بڑی قربانی نفس کی قربانی ہے، سب سے بڑی قربانی خواہشات کی قربانی ہے۔ انہوں نے اپنی خواہشات کی قربانی کی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا گہرا تعلق تھا، اولاد میں سے بھی تھے اور اس کے علاوہ دین کے اعتبار سے اتنا گہرا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ رہا کہ جب آپ نے اپنی امت کو درود پڑھنے کی تعلیم دی، درود سکھایا، تو کیا درود سکھایا؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود سکھایا کہ اللہ رحمتیں نازل فرما محمد و آل محمد پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی اولاد پر، کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، جس طرح تو نے ابراہیم پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمایا اور ان کی آل پر، ان کی اولاد پر اپنی رحمتیں نازل فرمائی۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم۔ اور اے اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آل محمد پر برکتیں نازل فرما، کما بارکت علی ابراہیم، جس طرح تو نے ابراہیم اور آل ابراہیم پر اپنی برکتوں کا نزول فرمایا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درود ہمیں سکھایا، اس میں بھی حضرت ابراہیم کو شامل کیا۔ ہر مسلمان دنیا کا ہر مسلمان، کسی بھی منہج و مسلک سے اس کا تعلق ہو، جب نماز کے تشہد میں بیٹھتا ہے، آخری تشہد میں، تو وہ یہی کلمات پڑھتا ہے۔ اس کی نماز مکمل نہیں ہوتی ان کلمات کے بغیر۔ درود کا پڑھنا آخری تشہد میں واجبات نماز میں سے ہے، اگر کوئی نہیں پڑھے گا اس کی نماز مکمل نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ اپنے رشتے کی تعلیم دی، اور رشتے کی اہمیت کو بیان فرمایا۔ تو میرے بھائیو، ملت ابراہیم ہے عقیدہ توحید، اللہ کے ساتھ کسی بھی طرح کا شرک نہ کرنا، اور اللہ کی توحید کے تمام تقاضوں کو پورا کرنا۔ اور عقیدہ توحید ہی کی خاطر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بہت مصیبتیں اور آزمائشیں بھگتی، اور ان میں وہ کامیاب ہوئے۔ جہاں بھی، جس موقع پر بھی ان کے سامنے کوئی شرکیہ کام آیا، اس کا انہوں نے رد کیا، اس کو انہوں نے قبول نہیں کیا، کسی حالت میں قبول نہیں کیا۔ تو حضرت ابراہیم کا اسوہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے نبی کی اتباع میں حضرت ابراہیم کی ملت کی پیروی کریں، اور ملت ابراہیم کی پیروی کا نام ہے توحید، توحید پھر توحید، توحید کے علاوہ کچھ نہیں ہے وہاں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ساری قربانیاں توحید کی خاطر دی، یہاں تک کہ اپنے اس بچے کو جس کے لیے دعائیں کی تھیں، باقی اولادیں تو بعد میں پیدا ہوئیں، لاولد تھے، بوڑھے ہو گئے تھے، کچھ نہیں تھا، دو بیویاں تھیں، اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں، ربی ہب لی من الصالحین۔ ملت ابراہیم کیا ہے؟ کہ اولاد کی ضرورت ہو تو اللہ سے مانگو، بیمار ہو تو اللہ سے شفا طلب کرو، بھوکے ہو تو اللہ سے کھانا مانگو، یہ ہے ملت ابراہیم۔ اور اللہ دنیا میں مختلف ذرائع سے اپنے بندوں کی ضرورتیں پوری کرتا ہے جب بندہ اللہ کو پکارتا ہے۔ اذا مرضت فہو یشفین، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی مجھے شفا دیتا ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ ہے ملت ابراہیم۔ تو ملت ابراہیم ہم اپنے سامنے رکھیں، اور عقیدہ توحید کو مضبوط کریں، تو وہ بیٹا جس کے لیے دعائیں کی تھیں اللہ سے،
رب حبلی من الصالحین، اے اللہ نیک بیٹا عطا فرما دے، نیک اولاد عطا فرما دے. آپ دعا کریں جب بھی اولاد کے لیے تو ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیں، اللہ سے نیک اولاد مانگیے. نیک اولاد والدین کے لیے سکون کا ذریعہ بنتی ہے، نیک اولاد والدین کے دل کا سکون ہوتی ہے، نیک اولاد والدین کے بڑھاپے میں ان کا بہترین سہارا ہوتی ہے. تو میرے بھائیوں، اللہ سے نیک اولاد کی دعائیں کریں اور اپنی اولاد کے لیے بھی زندگی میں خیر کی دعائیں کرتے رہیں، بھلائی کی دعائیں کرتے رہیں. وہ اگر نافرمانی بھی کرے تب بھی ان کے لیے بد دعا نہ کرے، ان کے لیے بد دعا کبھی نہیں کرنی چاہیے، ہمیشہ ان کی اصلاح کی دعا کرنی چاہیے. اللہ ہماری اولاد کی اصلاح فرما دے، یہ دعا ہمیشہ ہر آدمی کو کرنی چاہیے. تو میرے بھائیوں، ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم پر اس بیٹے کو جسے دعائیں کر کے اللہ سے مانگا تھا، اسے اللہ کے راستے میں لٹا دیا، قربانی کے لیے تیار ہو گئے. یہی پس منظر ہے اس قربانی کا، اور اسی قربانی کی یادگار ہے کہ مسلمان ہر سال جانوروں پر اللہ کا نام لیتے ہیں اور اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اور حلال طریقے سے حلال جانور جن کا ذکر قربانی کے سلسلے میں حدیثوں میں آیا ہے ان کی قربانی کرتے ہیں. تو یہ بہت اہم پس منظر ہے، اس کا بہت بڑی بڑی تعلیم ہے، بہت بڑا درس ہے جسے ہمیں سمجھنا چاہیے. یہ خالی جانور کی قربانی نہیں ہے، خالی گوشت کھا لینا نہیں ہے. اللہ نے فرمایا لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. یہ گوشت، یہ خون اللہ کو نہیں پہنچتا. اللہ کو کیا پہنچتا ہے؟ تمہارا تقوی، پرہیزگاری، خلوص. کتنا تمہارے اندر اللہ کے لیے جذبہ ہے، کتنا اللہ رب العالمین کا احترام ہے، اور کتنا اللہ سے تعلق مضبوط ہے، اس میں کتنا اخلاص ہے، یہ اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے. وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، تمہارے اندر جو تقوی ہے، پرہیزگاری ہے، وہ اللہ کو پہنچتا ہے. تو میرے بھائیوں، قربانی کا پس منظر، قربانی کا درس اور قربانی کی تعلیم کو ہم پیش نظر رکھیں، اور اسی اعتبار سے اس عشرے کو اعمال صالحہ سے مزین کریں، تکبیرات کثرت کے ساتھ پڑھیں اور اللہ کا ذکر کرتے رہیں، نیک اعمال انجام دیتے رہیں. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه کان غفارا.